تمہیں یہ کہہ رہا تھا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو ان چند باتوں کی تربیت، جو ہر اس قوم کو اپنانا چاہیے جو قوم ظالموں کے چکی میں پس رہی ہو اور وقتی طور پر ان کے لیے نجات کا کوئی راستہ نہیں ہے. یعنی کیا چیز؟ اولا صبر سے کام لیں، اس لیے جذبات میں آنے سے معاملات بگڑ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہی پر توکل ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے آہ و زاری، گریہ و زاری کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے اور ظلم سے نجات دے. نیز اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں حسن ظن جیسی عبادت کو چھوڑنا نہیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے اپنے مومن بندوں کی مدد کی. اگر ہم مومن رہے تو اللہ تعالیٰ ہماری مدد ضرور کرے گا. اور اسی کے ساتھ ساتھ نماز کا دامن نہ چھوڑا جائے. یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جن کا ذکر خصوصی طور پر اگر آپ دیکھیں تو سورہ یونس کے اندر، اسی طریقے سے سورہ الاعراف میں ان تمام چیزوں کا ذکر موجود ہے، وہاں پر اسے دیکھا جا سکتا ہے. تو علی کل حال موسیٰ علیہ السلام اس طریقے سے قوم کو ابھارتے رہے، لیکن جانتے ہیں کہ ہر چیز کی ایک انتہا ہے. جب معاملہ موسیٰ علیہ السلام کی سمجھ یا اللہ تعالیٰ کے اشارے سے یہاں تک پہنچ گیا کہ اب فرعون بدبخت یہ ایمان لانے والا نہیں ہے، اب ضروری یہ ہے کہ ہم اپنی قوم کو یہاں سے لے کر کے کسی بھی طریقے سے یہاں سے نکلیں، تو موسیٰ علیہ السلام نے ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے دعا کا ہاتھ پھیلایا. حضرت یونس، حضرت ہارون علیہ السلام بغل میں موجود تھے، وہ آمین کہتے رہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ، تو نے فرعون کو یہ مال، یہ حکومت یہ دی ہے، یہ بدبخت اس کا استعمال تیری روئے زمین کے اوپر ظلم کرنے، فساد مچانے کے لیے استعمال کر رہا ہے، لہذا اے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مال کو تباہ اور برباد کر دے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خیرات کو تو بالکل ختم کر دے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ اب ان کے دلوں کو اور سخت کر دے، وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. موسیٰ علیہ السلام یہ دعا کر رہے تھے اور حضرت ہارون علیہ السلام بغل میں کھڑے ہو کر کے آمین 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 بول رہے تھے. چنانچہ اللہ تعالیٰ فوراً جواب دیتا ہے، قال قد اجیبت دعوتکما فاستقیما. اے موسیٰ و ہارون، تم دونوں کی دعائیں قبول ہو گئیں. لہذا موسیٰ علیہ السلام نے اب بنو اسرائیل کو کس طریقے سے نکالا جائے اس کے بارے میں سوچنے لگے، اور اس کے بارے میں موسیٰ علیہ السلام نے کئی ترکیب نکالی جس کے اوپر توجہ دینے کی ضرورت ہے. پہلی چیز تو ہے عبادات کا، موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو حکم دے چکے تھے ظالموں سے نجات کے لیے، وہ پانچ چیزوں کا جس کا حکم موسیٰ علیہ السلام نے دیا تھا، وہ بڑی اہم چیز ہے، اس کے اوپر غور کرنا چاہیے کہ صبر سے کام لینا چاہیے، توکل کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرنی چاہیے، حسن ظن اللہ تعالی کے ساتھ ضرور ہونا چاہیے، اور نماز جیسی جو اہم عبادت ہے اس کے بارے میں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے. کسی بھی مظلوم قوم کو ان پانچ چیزوں کا اہتمام ضروری ہے، تبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مدد آتی ہے. اگر یہ چیزیں نہ کی گئی تو یہ نہیں. اگر ان چیزوں کو دیکھنا ہے تو آپ سورہ یونس کی آیت نمبر 80 کے بعد جو آیتیں ہیں ان کو دیکھ لیجئے، آپ کو یہ چیزیں مل جائیں گی. تو علی کل حال موسیٰ علیہ السلام نے اولاً تو یہ ترکیب کی کہ بنو اسرائیل سے کہا کہ دیکھو تم اپنے گھروں کو ایک عجیب شکل دے دو کہ دور سے پہچانا جائے کہ یہ اسرائیلی کا گھر ہے، یا ایسا کرو کہ تم اپنے گھروں کو قبطیوں کے گھروں سے الگ ہو کر کے بناؤ، تاکہ اگر جہاں نکلنے کا موقع رہے تو ہم اس طریقے سے نکلیں کہ قبطیوں کو یہ چیز معلوم نہ ہونے پائے. اسی طریقے سے دوسری بات یہ بتائیے کہ قبطیوں کے ساتھ عورتوں کو چاہیے کہ ذرا اپنے تعلقات اس طریقے سے قائم کریں کہ ان کے اعتماد کو حاصل کریں، اور جب ان سے کچھ مانگیں زیورات وغیرہ تو وہ ان کو عاریتاً دینے کے لیے تیار ہو جائیں. اسی طریقے سے تیسری چیز یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ایک ایسے دن کا انتخاب کیا جو دن عید کا ہوتا ہے، اور اس دن سارے لوگ کسی جگہ پر اکٹھا ہو کر کے میلے میں جاتے ہیں. یہ تین چیزیں کر لینے کے بعد جب اس کا اہتمام ہو گیا، اور فرعون چونکہ موسیٰ علیہ السلام سے بالکل تنگ آ چکا تھا، جب موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے یہ مطالبہ کیا کہ ہم اپنی قوم کو ایک دن چھٹی پہلے ہی لے چکے تھے، ایک دن ہم انہیں کہیں میلے عید پر لے جانا چاہتے ہیں، تو اس کے اوپر وہ راضی ہو گیا. تو موسیٰ علیہ السلام نے ایک رات جب کہ کسی وہ مقصد کے لیے یا میلے میں گئے ہوئے تھے، تو طے شدہ معاملے کے مطابق تمام بنو اسرائیل کو لیا اور رات ہی رات فرعون کے پکڑ سے بچنے کے لیے وہاں سے نکلنا شروع کر دیے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ حکم تھا کہ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنِ اسْرِ بِعِبَادِي إِنَّكُمْ مُتَّبَعُونَ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ دیکھو تم لے کر کے نکلو گے تو، لیکن گھبرانا نہیں، اس سے فرعون تمہارا پیچھا ضرور کرے گا. اور یہ بھی یاد رکھو کہ فرعون پیچھا تو کرے گا لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں
اس کی پکڑ سے دور کرے گا اور تم کامیاب رہو گے. یہ کہنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا اور موسیٰ علیہ السلام ایک رات اپنی قوم کو لے کر کے نکلے وہاں سے جہاں پر موسیٰ علیہ السلام فرعون یہاں موجود تھے جسے آج اقصر کہا جاتا ہے مصر کا علاقہ. اس علاقے سے فلسطین جانے کے دو راستے تھے, ایک راستہ قریب کا تھا اور خشکی کا راستہ تھا جو اردن کی طرف سے جسے آج کہتے ہیں وہاں سے ہو کے جایا کرتا تھا, اور دوسرا راستہ تھوڑا سا دور کا تھا, تھوڑا سا دور کا تھا دائیں طرف آ کر کے بحر عرب کی ایک شاخ جو بحر روم کی طرف جایا کرتی ہے اسی ایک شاخ کو پار کر کے میدان تیہ جسے سینا کہتا اس طرف آنا تھا. تو موسیٰ علیہ السلام نے چالاکی کی, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی حکمت رہی ہوگی. اللہ ہی تبارک و تعالیٰ جانتا ہے کہ یہ راستہ دور کا اس لیے اختیار کیا جائے کہ اولاً فرعون یہ سمجھے گا کہ یہ لوگ نیتے ہیں, سمندر پار کرنے کا کوئی ان کے پاس ذریعہ نہیں ہے, لہذا یہ قریب کا اور خشکی ہی کا راستہ اختیار کریں گے, تو اگر پیچھا کرنا چاہے گا تو پہلے اس راستے پہ جائے گا پھر بعد میں ادھر آئے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی فرعون کو سمندر کے اندر غرق کر دینا چاہتا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ موسیٰ علیہ السلام اگر ادھر سے لے کر کے کامیاب بھی ہو جاتے تو خطرہ تھا فرعون اگر زندہ ہے تو ادھر سے آ کر کے بنو اسرائیل کے اوپر حملہ کرے گا. تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بنو اسرائیل کے دلوں کو اطمینان دینا چاہتا تھا کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالی تمہارے اوپر اس قدر مہربان ہے کہ دیکھو تمہارے یہ سمندر نے راستہ دے دیا ہے. یہ متعدد وجوہات تھی کہ موسیٰ علیہ السلام نے دور کا اور سمندر سے پار کر کے جو سینا جانے کا راستہ تھا اس راستے کو موسیٰ علیہ السلام نے اپنایا. علا کل حال موسیٰ علیہ السلام لے کر کے جا رہے ہیں کہ راستے میں ایک عجیب معاملہ پیش آیا. وہ کیا کہ جا رہے تھے اور راستہ بھول گئے, کدھر جانا ہے کسی کو پتا نہیں, اور موسیٰ علیہ السلام ایک دو نہیں بلکہ بعض روایات پہ کہ لاکھوں کی تعداد میں یہ لوگ تھے, چلو ہزاروں ہی رہے ہوں لیکن لاکھوں کی تعداد بتائی جاتی ہے, لاکھوں کی تعداد میں تو راستہ بھول گئے. اب پریشانی ہوئی لیکن جلدی جب اپنا محاسبہ کیا تو معلوم یہ ہوا, کہتے ہیں یوسف علیہ السلام نے یہ عہد لیا تھا کہ یہاں سے جانے لگنا تو میری لاش کو بھی لے کر کے جانا. چنانچہ تلاش کیا گیا, ایک قصہ لمبا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث بیان کی ہے, اگر دیکھیں گے یوٹیوب پر تو بنو اسرائیل کی بڑھیا کے نام سے شاید کوئی واقعہ ملے, تو وہ واقعہ یہاں پر ہے. تو جو حضرت یوسف علیہ السلام کی لاش نکالے ہیں تو راستہ بالکل صاف ظاہر ہو گیا اور وہ لوگ فرعون کی پکڑ سے باہر نکلنے شروع ہوئے گئے. لیکن ہوا یہ کہ چونکہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بتلا ہی دیا تھا کہ انکم متبعون, دیکھو تمہارا پیچھا کیا جائے گا, جب رات کافی گزر گئی وہ لوگ آئے نہیں اور پاس پڑوس والوں نے محسوس کیا کہ بنو اسرائیل کہ یہاں آج کچھ عجیب حرکت تھی لیکن اب کوئی خبر نہیں مل رہی ہے, تو صبح ہونے سے پہلے ہی پہلے فرعون کے پاس جا کر کے اطلاع دیتے ہیں کہ بنو اسرائیل تو یہاں سے نکل گئے اور نکلنے میں کامیاب ہو گئے. اب صبح ہوتے ہی اس نے اپنی فوج کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد کہتا ہے کہ دیکھو یہ لوگ ہمارے مقابلے میں بڑے تھوڑے ہیں اور یہ لوگ ہمیں غصہ دلا رہے ہیں, اس لیے کہ ہماری اجازت کے بغیر, ہماری رعایت ہے, ہماری اجازت کے بغیر نکل کر جا رہے ہیں. وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ وَإِنَّا لَجَمِيعٌ حَاذِرُونَ, یہ نہیں سمجھے کہ ہم لوگ بڑے ہوشیار اور چاک چوبند ہیں, لہذا فوج تیار کیا اور مصالحہ میں پیچھے چلا. اور ابھی موسیٰ علیہ السلام وہ بحر عرب کی جو شاخ مغرب کی طرف نکلتی ہے, ایک مشرق ایک مغرب طرف جو نکلتی ہے, ابھی اس کے کنارے پہنچ رہے تھے موسیٰ علیہ السلام ان کی جماعت کی, فرعون نے جا کر کے ان کو پا لیا. اب موسیٰ علیہ السلام کی قوم بڑی پریشان ہو گئی اور موسیٰ علیہ السلام کو مطعون کرنے لگی کہ کیا ہمیں دفن ہونے کے لیے مصر میں جگہ نہیں تھی کہ ہمیں سمندر میں ڈبونے لے کر کے آئے ہو, اب تو اگر ہم پکڑے گئے لے جائے گئے ہمارے اوپر اور ظلم ڈھایا جائے گا. علا کل حال لیکن موسیٰ علیہ السلام آپ کے بھائی حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے شاگرد حضرت یوشع بن نون جن کو بعد میں نبوت ملی ہے, یہ دونوں بڑے مطمئن تھے. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے عجیب نقشہ کھینچا ہے سورہ شعرا کے اندر, اس کا وقت نہیں کہ میں آپ کے سامنے صرف آیات کا ترجمہ آپ کے بیان, لیکن ذرا سنیں اللہ تعالیٰ فرمائے فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون, جب دونوں فوجیں ایک دوسرے کو دیکھنے لگیں تو قال اصحاب موسى انا لمدركون, موسى علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت نے کیا کہا؟ انا لمدركون, حالانکہ موسى علیہ السلام نے اللہ فرمایا تھا کیا؟ لا تخافوا درکا ولا تخشا, تم لے کر کے جاؤ سمندر تمہیں راستہ دے گا, لا تخافوا درکا, تمہیں نہ یہ خوف ہونا چاہیے کہ پیچھے سے ہمیں آ کر کے پا لے گا, ولا تخشا, اور نہ یہ خوف ہونا چاہیے تم سمندر میں ڈوب جاؤ گے اور ہلاک ہو جاؤ گے, ایسا نہیں ہوگا.
لیکن ظاہر بات ہے انسان انسان ہوتا ہے، اس سے پریشان ہو گئے موسیٰ علیہ السلام نے بڑے ایمان زور انداز میں، بلکہ مفسرین نے لکھا ہے ادھر فرعون قریب آتا جا رہا ہے، قریب آتا جا رہا ہے، موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے لوگ پریشان ہیں، البتہ موسیٰ علیہ السلام ان کے بھائی حضرت یوشع بن نون اور قوم کے جو نیک اور صالح لوگ تھے اللہ تعالیٰ سے دعا میں مشغول ہیں کہ اللہ تعالیٰ تیرے حکم سے نکلے ہیں، تیرے حکم کے تابع ہو کر کے نکلے ہیں، تو ہی ہمیں راستہ دے، اس لیے کہ سامنے سمندر ہے، دائیں پہاڑ ہے، پیچھے بائیں پہاڑ ہے، اور پیچھے فرعون کا لشکر ہے، اب ہمارے لیے تیرے علاوہ جو اوپر کا راستہ اس کے علاوہ سارے راستے بند ہو گئے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی منہ سے یہ دعا، یہ الفاظ نکلنے نہیں تھے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ دیکھ کیا رہے ہو، تمہارے ہاتھ میں جو چھڑی ہے اس کی شان بھی عجیب ہے، کبھی اس سے پتے جھاڑتے ہو، کبھی یہ سانپ بن جایا کرتی ہے، کبھی پتھر پر مارو گے تو اس سے پچشمے نکل پڑیں گے، اس سے انتظار کر مارو اسی سمندر کے اوپر۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے جب سمندر پر اپنی لاٹھی کو مارا ہے تو ایک راستے نہیں، وہ حضرت عبداللہ ابن عباس سے صحیح سند کے ساتھ مروی ہے کہ 12 راستے بن گئے ہیں۔ اب 12 راستے بن جانے کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے کہا بسم اللہ اور اس میں نکل گئے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَكَانَ كُلَّ فِرْقٍ كَالطَّوْدِ الْعَظِيمِ، اور یہ جو راستے بنے تھے سمندر کے جو دو حصے بنے ہیں ایسا لگتا تھا کہ پہاڑ ہیں، دو پہاڑوں کے درمیان میں درہ ہے جو جا رہا ہے، اور اللہ کی مصلحت یہ کہ وہاں کا پانی بھی یبسا خشک ہو گیا، یعنی کوئی کیچڑ بھی نہیں ہے، بالکل خشک پانی سے پار ہو کر کے جا رہے ہیں۔ یہ کرتے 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 سارے لوگ یہ ماجرا دیکھ رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کی قوم اور ان کی جماعت پار ہو جایا کرتی، اور جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم پیچھے مڑ کر کے جب دیکھتے ہیں تو فرعون دور ہی کھڑا ہے، بالکل سمندر کے اس کنارے، جیسے میں نے کہا سمندر وہ نہیں بلکہ سمندر کی ایک شاخ ہے جو آئی تھی، اس کنارے کھڑا ہے۔ اب وہ خطرہ لاحق ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے پیچھے آ نہ جائے، اس لیے کہ قوم آج سالوں سے غلامی کی زندگی بسر کرتے کرتے بزدل ہو گئی تھی، ہمت ان کے اندر نہیں رہ گئی تھی۔ تو علی کل حال موسیٰ علیہ الصلات والسلام اپنی قوم کو لے کر کے اس جانب کھڑے ہیں، فرعون اس طرف ہے، فرعون نے دیکھا کہ اچھا موقع ہے، جیسے ان کے لیے راستہ ہمارے بھی راستہ بن جائے گا، چنانچہ اس راستے سے گزرنا شروع ہوا۔ ادھر موسیٰ علیہ السلام نے سوچا کہ جس طریقے سے ہمارے لاٹھی مارنے سے راستہ بن گیا تھا، ایسا کروں کہ میں لاٹھی ماروں اور یہ راستہ بند ہو جائے، چنانچہ اس پر لاٹھی مارنا شروع کر دیے، اور یہ بات ذہن سے نکل گئی کہ لاٹھی میں یہ طاقت اللہ دینے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَاتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا وَاتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا، موسیٰ سمندر کو اپنی حالت پر رہنے دو، ساکن اور الگ الگ ہی رہنے دو، ہم دوسرا کچھ کام کرنا چاہتے ہیں، وہ کیا ہے، انہیں ڈبو دینا چاہتے ہیں۔ چنانچہ فرعون اپنی فوج کو لے کر کے جب راستے میں پڑتا ہے تو سمندر کے دونوں پار 12 راستے جو تھے رات پاٹ کیا ہے آ کر کے مل گئے، اور سارے کے سارے اس کے اندر ڈوب گئے۔ اب فرعون پریشان تو ہو گیا، اب سمندر میں ڈوب رہا ہے، وہ پریشان ہو رہا ہے، لیکن موجیں اس کو پریشان کر رہی ہیں، لیکن پھر ابھی ایمان لے آتا ہے، سوچا اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، کہتا آمنت بالذی آمنت بھی بنو اسرائیل، میں بھی اس خدا پر ایمان لے آتا ہوں جس پر بنو اسرائیل ایمان لے آئے۔ اور یہ باتیں اس نے بڑی عاجزی سے رو رو کر کے گڑ گڑا کر کے اس نے یہ بات کہی، حتیٰ کہ اتنا گڑ گڑایا، اتنا گڑ گڑایا کہ سنن ترمذی وغیرہ میں صحیح حدیث میں ہے، حضرت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے حضرت جبرائیل آپ کے پاس آئے اور فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ دیکھتے کہ میں سمندر کے کیچڑ اٹھا کر کے فرعون کے منہ میں کس طریقے سے ڈال رہا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ نہ کرے، کہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کو نہ پالے، لیکن جانتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے وقت کی توبہ قبول نہیں کرتا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الآن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، اب تک تو فساد مچا رہا تھا اور اب ایمان لے آ رہا ہے، اس وقت کا ایمان قبول نہیں ہوگا۔ علی کل حال اس طریقے سے فرعون غرق ہو گیا، البتہ بنو اسرائیل اور دوسرے قوموں کے عبرت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی لاش کو باہر پھینک دیا، فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً، آج ہم تیرے جسم کو نجات دے دیں گے، سمندر سے باہر پھینک دیا، اتنا منحوس وہ جسم تھا کہ سمندر کی مچھلیاں بھی اسے نہیں کھائیں، اسے باہر پھینک دیا، لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیا، تاکہ تیرے بعد جو آئیں یا تیرے پیچھے جو لوگ رہے ان کے لیے نشانی بنے کہ ہاں یہی فرعون ہے جو انا ربکم الاعلیٰ کہا کرتا تھا، جو کہتا تھا کہ ھٰذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي، یہ نہریں میرے اوپر جاری ہیں، یہی نہریں آج اس کے اوپر جاری ہو گئیں اور سمندر نے اٹھا کے پھینک دیا ہے۔ علی کل حال بنو اسرائیل کو اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام سے جو وعدہ دلایا تھا، دو وعدے دلائے تھے، ایک تو تمہارا دشمن ہلاک ہو جائے گا
اور دوسرا یہ ہے کہ تمہیں زمین کی وراثت اور خلافت ملے گی. لہذا اب بنو اسرائیل کے لئے وقت آ گیا. اب موسیٰ علیہ السلام انہیں لے کر کے میدان تیہ کی طرف گئے ہیں. یہ ایسا معاملہ ہے ساتھیو میدان تیہ کا جو مستقل مجلسیں چاہتا ہے. جو بنو اسرائیل کے مطالبات جو رہے ہیں جو معاملات پیش آئے ہیں وہ ایک بڑا لمبا چاہتا ہے. انہی میں سے مثال کے طور پر بنو اسرائیل جب سینا میدان سمندر پار کر کے سینا میں پہنچے تو ظاہر بات ہے سینا ایک ایسا میدان تھا جو بالکل چٹیل میدان وہاں پر بے آب ہو گیا. لہذا اب انہیں پانی کی ضرورت ہوئی. موسیٰ علیہ السلام سے پانی کا مطالبہ کیا. یہ چیزیں اگر آپ سورہ بقرہ میں دیکھیں پہلے رکوع کے بعد چوتھے رکوع کے بعد تو آپ کو یہ چیزیں تفصیل سے آپ کو دکھائی دیں گی. تو انہوں نے پانی کا مطالبہ کیا کہ ہمارے پاس پانی پینے کے لیے نہیں ہے. لہذا اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ ایک پتھر کے اوپر اپنی چھڑی ماریں گے تو جیسے ہی بڑے پتھر پر چھڑی مارتے تھے اس پتھر سے ایک دو نہیں بارہ چشمے پھوٹ پڑتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ بنو اسرائیل کے بارہ قبیلے بارہ خاندان ان کے ساتھ تھے. پانی مل گیا تو انہیں کھانے کی خواہش ہوئی اور کہا کہ یہاں تو کوئی چیز کھانے کو نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے کھانے کے لیے من اور سلوہ نازل کیا. من یعنی وہ صبح کو اٹھتے تو اپنے سامنے درختوں اگر پتہ ہوتا کوئی تو یا گھاس ہوتی یا پہاڑوں پر کیا دیکھتے کہ سفید سفید کوئی چیز ایسے گول چیز پڑی ہوئی ہے اسے اٹھا کر کھاتے تو نہایت ہی میٹھا نہایت ہی لذیذ ان کو ملتا. اسی طریقے سے ہوا چلی اور کیا دیکھے ادھر سے بٹر بھاگتے ہوئے آ رہے ہیں ان کے سامنے پکڑ کر کے بھوندے اور کھا جاتے. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى اور پانی اور وہ مل جانے کے بعد انہوں نے مطالبہ کیا کہ موسیٰ اس میدان میں کہیں درخت بھی نہیں گا دور کہیں وادیوں میں درخت ہیں ہماری اتنی تعداد ہے ہمیں سایہ ہم گرمی سے پریشان ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لئے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے سائبان کے طور پر ان کے لئے بدلیاں دے دی. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى تو على کل حال یہ انعامات ہوتے رہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ بنو اسرائیل کی فطرت میں جو خباثت تھی نعوذ باللہ من ذلك وہ ان کا ساتھ نہیں چھوڑتی ہے. اسی لیے وہ موسیٰ علیہ السلام کو ہر جگہ پر تنگ کرتے رہے. مثال کے طور پر موسیٰ علیہ السلام ان کو لے کر کے جب سمندر پار کر کے آگے بڑھے ہیں تو ان کا گزر کچھ ایسے لوگوں پر ہوتا ہے جن کا ایک بت خانہ ہے. اس بت خانہ میں جگہ جگہ یہاں الگ الگ بت ہیں اور ہر بت کے پاس ایک مجاور بن کر کے بیٹھا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اجعل لنا الہاً کما لہم آلہا جیسے ان کے معبود ہیں ایسے میرا بھی کوئی معبود بنا دے کہ ہم اس سے مانگا کریں وہ سفارش کر کے اللہ تعالیٰ تک ہمیں پہنچایا کرے. لیکن موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا دیکھو یہ بات تمہاری اولاً تو بڑی نادانی کی ہے دوسری بات اللہ نے تمہیں توحید کی دولت سے نوازا ہے توحید کو چھوڑ کر کے اس طرف آو گے تو یہ جو کچھ کر رہے ہیں باطل ہے اور آگ کو برباد ہونے والا ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بہتر کوئی اور معبود ہو سکتا ہے. علا کل حال موسیٰ علیہ السلام انہیں ان تمام چیزوں موسیٰ علیہ السلام سے اس قسم کے وہ سوالات کرتے رہے حتیٰ کہ ایک بار موسیٰ علیہ السلام جب انہی دنوں میں اللہ تعالیٰ نے انہیں تورات کے لئے بلایا جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ عراف میں تفصیل کے ساتھ کیا ہے اور سورہ طہٰ میں اس کا ذکر کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو جب تورات دینا چاہا تو انہیں کہا کہ 30 دن کے لئے تم طور پہاڑ پر آ جاؤ. وہاں پر پہنچے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا 30 نہیں اب 40 دن کی مدت پوری کرو. 40 دن کی مدت پوری ہو گئی تو اللہ تبارک و تعالی موسیٰ علیہ السلام سے کلام کرنا چاہا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ تبارک و تعالی میں آپ کا دیدار کرنا چاہتا ہوں لیکن اللہ تعالی نے فرمایا کہ اے موسیٰ تم میرا دیدار نہیں کر سکتے اور اگر تم اس بات پر مصر ہو تو میں اپنی ایک انگلی اللہ کے لئے اشارہ فرمایا ایک انگلی کے برابر اپنی تجلی اس پہاڑ کے اوپر ڈالوں گا اگر پہاڑ جو ہے اپنی جگہ پر ٹھہر جائے تو مجھ کو دیکھ سکتے ہو. چنانچہ اللہ تعالیٰ کی تجلی جب پہاڑ پر آتی ہے تو پہاڑ ریزے ریزے ہو گیا جل کر کے بھسم ہو گیا. اس صورتحال کو دیکھ کر کے موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر کے گر پڑے. جب موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آتا ہے تو کہتے تبت الان اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں کہ ہم نے ایسا سوال کیا آپ سے. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو البشارت دی ان استفیتک برسالاتی و بکلامی اے موسیٰ ہم نے تمہارا انتخاب کیا ہے تمہیں فضیلت دی ہے لوگوں پر کہ ہم نے اپنے رسالہ سے تم کو نوازا اور اپنی طرف سے ہم نے تم سے میں اسی زمین پر رہتے ہوں تم زمین پر ہو اور میں تم سے ہم کلام ہوا ہوں. یاد رکھو کہ اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرنا نہ بھولنا اور یہ کتاب تمہیں میں دے رہا
ہوں اس میں بڑی کام کی باتیں ہیں، ہدایت کی باتیں ہیں، اپنی قوم سے کہنا کہ ان میں جو اچھی باتیں ہیں یعنی جو خیر کے کام ہیں ان کی پیروی کریں گے اور برے کاموں سے اسے بچتے رہیں گے اور فاسد لوگوں میں وہ بننے کی کوشش نہیں کریں گے۔ علی کل حال اسی زمانے میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور خضر سے دونوں کی ملاقات کا معاملہ پیش، اور اسی زمانے میں جو سب سے اہم چیز پیش آئی وہ ایک مستقل درس کی شکل رکھتی ہے، وہ یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام چونکہ اپنی قوم کو لے کر کے چلے تھے کہاں، بیت المقدس جانے کے لیے، ارض مقدسہ میں داخلے کے لیے، لہذا موسیٰ علیہ السلام جب انہیں قریب پہنچے ہیں بیت المقدس کے تو کہا کہ اس شہر کے اندر داخل ہو جاؤ، لیکن قوم نے کہا یا موسیٰ انا لن ندخلہا ان فیہا قوما جبارین، اس میں تو بڑے جابر اور بڑے بہادر اور بڑے ہتھیار والے اور بڑے جنگ کے ماہر لوگ موجود ہیں، ہم ان سے کیسے لڑائی کر سکتے ہیں، ہم اس میں داخل نہیں ہوں گے جب تک اس میں موجود ہیں۔ حالانکہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو بعض لوگ تھے، خاص طور پر دو آدمی کا ذکر آتا ہے کہ ان لوگوں نے سمجھایا کہ تم بیوقوفی کی بات کر رہے ہو، اللہ کی تمہارے اوپر کتنی مہربانیاں، سمندر کے پار ہونے سے لے کر کے کتنی مہربانیاں تمہارے اوپر ہیں، چلو جیسے ہی شہر میں داخل ہو گے وہ تمہارے سامنے ٹک نہیں سکیں گے، باہر کھڑے ہوں گے۔ لیکن قوم اپنی بدتمیزی پر یہاں تک آ گئی کہ کہا کہ اے موسیٰ اذهب وانت ربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون، اے موسیٰ ضد نہ کرو، نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ من ذالک، جاؤ تم اور تمہارے رب ان سے لڑو، اگر تم جیت گئے ہم یہاں کھڑے ہو کر کے دیکھ رہے ہیں، اگر جیت گئے تو ہم تمہارے پیچھے آ کر کے داخل ہو جائیں گے۔ اس بدتمیزی پر موسیٰ علیہ السلام بڑے دل برداشتہ ہوئے، اور دل برداشتہ پہلے ہی سے تھے، موسیٰ علیہ السلام کو بڑی اذیت پہنچاتے تھے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کو اس طریقے سے لوگوں نے اذیت پہنچائی جیسے تم مجھے اپنے نبی کو اذیت نہ پہنچاؤ، تو بڑے دل برداشتہ ہو چکے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ تبارک و تعالی اب میں اس سے بہت پریشان ہو چکا ہوں، یہ قوم سیدھے راستے پر آنے والی نہیں، یہاں تک کہ انہیں تو کوئی سخت آزمائش کے اندر ڈال، اے اللہ تعالیٰ میں اپنا اور اپنے بھائی کے مالک ہوں، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام اس قدر دل برداشتہ ہوئے تو اللہ تبارک و تعالی نے بنو اسرائیل کو ایک مصیبت میں ڈالا۔ مصیبت کیا تھی؟ کہ کہا کہ 40 سال تک یہ اسی میدان میں چند کلومیٹر کے اندر گھومتے رہیں گے۔ ساتھیو یہ بات اگر قرآن مجید میں نہ ہوتی تو ماننے کے لائق نہیں ہے کہ چند کلومیٹر کا فاصلہ ہے اور 40 سال تک میدان تیہ میں بھٹک رہے ہیں لیکن انہیں کوئی راستہ نہیں مل رہا ہے کہ ہم کس طریقے سے فلسطین میں جائیں۔ جب 40 سال گزر گئے اور ان کی وہ نسل جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام بدتمیزی کی تھی وہ نسل ختم ہوئی، دوسری نسل آئی، تو ان کی نسل کو لے کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے شاگرد جو بعد میں نبی بنے ہیں حضرت یوشع بن نون وہ لے کر کے داخل ہوئے ہیں، ان کا ذکر بعد میں آپ کے سامنے کروں گا۔ تو موسیٰ علیہ السلام چونکہ ان سے بہت پریشان ہو چکے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ان سے ایک مدت تک صبر کرتے رہے، حالانکہ جب قوم کے اوپر 40 سال کا یہ عذاب اللہ نے مسلط کیا تو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملنے کا شوق ہوا، اور ان کی وفات کا معاملہ بھی عجیب غریب ہے، شاید آپ لوگوں نے سنا ہو کہ جب ان کی وفات کا وقت ایسا کہ صحیح بخاری کے اندر ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے پاس ملک الموت کو بھیجا کہ جاؤ اور موسیٰ کی روح قبض کر گیا ہو۔ ملک الموت جانتے ہیں سب کے پاس تو فرشتوں کی شکل میں، موسیٰ علیہ السلام ایک آدمی کی شکل میں گئے کہ ہاں میں تمہاری روح قبض کرنے آیا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام سے جلالی جو جذباتی اٹھا کر کہ ایک تھپڑ مارا کہ ان کی آنکھ باہر آ گئی۔ اب وہ اللہ کا بندہ اللہ کے پاس جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے مجھے اپنے کس بندے کے پاس بھیجا، وہ تو مرنا ہی نہیں چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھ درست کر دی اور کہا کہ جاؤ موسیٰ سے کہو کسی بیل کے اوپر اپنا ہاتھ رکھیں اور ان کے ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے ہر بال کے عوض 1 سال زیادہ ان کی عمر بڑھا دی جائے گی، یعنی گویا اس طریقے سے ان کو 1000 سال ملنے والے۔ جب وہ فرشتہ پھر دوبارہ آتا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کے احساس ہوا کہ ہاں بھائی یہ ملک الموت ہیں، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس نے کہا پھر اس کے بعد موت، کہا اگر اس کے بعد مرنا ہی ہے تو آج ہی میری موت ہو جائے۔ لیکن انہوں نے اس موقع پر اللہ تعالیٰ سے ایک دعا کی تھی، وہ دعا کیا تھی؟ اے اللہ تبارک و تعالی زندگی میں تو بیت المقدس میں داخلہ ہمیں نصیب نہیں ہوا، ہماری قوم کی بدبختی سے ہمیں بھی یہاں رہ جانا پڑا، لیکن اے اللہ تبارک و تعالی مجھے قریب تر قریب جگہ جو ہو سکتی ہے بیت المقدس وہاں پہنچا دے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام
بیت المقدس سے اتنی دور رہے جتنی دور میں اگر ایک پتھر پھینکا جائے تو بیت المقدس پہنچ جائے. تو وہاں پر ان کی موت واقع ہو گئی اور وہیں پر انہیں دفن کیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے بیان کرتے ہوئے فرمائے فلو كنت ثم لرأيتكم قبره الى جانب الطريق عند الكثيب الاحمر. اگر اس وقت میں وہاں پر موجود ہوتا تو موسیٰ علیہ السلام کی جو قبر ہے راستے کے کنارے سرخ ٹیلے کے پاس موجود ہے میں وہ قبر کی نشاندہی تمہارے لیے کر دیتا. اور اس حدیث کو بھی یاد کرے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج تشریف لے جا رہے تھے بیت المقدس پہنچ رہے تھے تو بیت المقدس پہنچنے سے پہلے آپ کا گزر موسیٰ علیہ السلام کی قبر پاس کے پاس ہوا جس میں کھڑے ہو کر کے وہ نماز پڑھ رہے تھے. تو اس طریقے سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سال ہا سال جہاد سال ہا سال کی مشقت کے بعد اپنے رب سے جا کر کے ملے. یہاں تک ان کا قصہ ختم ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اگلی مجلس کی تھی نئے نبی کے قصے لے کر کے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے آپ سے اجازت ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین اکرام, ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں. عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں یعقوب عزیز 0096 5089 5977. واٹس ایپ سوال جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں عبدالسلام عمری 0096 5026 2762. نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں. اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے. تمام دروس مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.